دوستو ایسے گیت تو بہت سے ہیں، وقت بہت کم ہے، پھر بھی میں آپ کو صفا دو اور دفا نو کی روح سے سنا دیتا ہوں، بعد میں شاید موقع نہ ملے، کون جانے کب ہم ختم ہو جائیں اس لیے. تو آئیے دوستو آپ کے سامنے ایک اور گیت میں آر ڈی برمن کا سناؤں گا، اور وہ گیت ہے فلم کا کیا ہے کہ فلم تو بہت کرتے ہیں، نام یاد ہوتے نہیں ہیں. ہم صاحب گانا گاتے ہیں، جا کے ادھر سے پیسہ لے لیتے ہیں، گھر پہ چلا ہے. پہاڑوں کا